Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, grade 10. Today we are going to start a textbook of English for grade 10, a textbook by Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board, Peshawar. We are going to start our first lesson, that is simplicity and humility of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Before reading the lesson, we have a pre-reading exercise, which is actually a mind map. We are going to look at the words and predict what is going to happen in the lesson. For example, here are some important words, that is truthful, honest, courageous, loyal, patient, just, tolerant, forgiving, trustworthy. All these words are related to characters. It means we are going to read about the character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In this lesson, we are not only going to read the lesson and understand it, but we are going to understand an important part of speech, that is noun, which we have read in our previous chapter, and we will see different types of nouns: abstract noun, collective noun, and countable noun, uncountable noun. So, not only reading, but we are going to understand this lesson. We are going to increase our vocabulary by reading this lesson, and we are going to understand the part of speech. So, here we go. We start this lesson. Humility and simplicity were ingrained traits of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam's personality. Humility, आजी, जिसे आप मॉडेस्टी या डाउन टू अर्थनेस भी कहते हैं, एंड सिंप्लिसिटी और सादगी, बीइंग सिंपल, इनोसेंस, फ्रीडम फ्रॉम प्रीटेंस, ऑनेस्ट भी जिसे आप कह सकते हैं, ये दोनों नाउन हैं, वर इनग्रेन्ड, पुख्तगी से मौजूद थे, पहले से मौजूद थे, वर प्रेजेंट फ्रॉम लॉन्ग टाइम, ट्रेड्स, खसूसियात, कैरेक्टरिस्टिक्स, प्रॉपर्टीज़ ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्सनैलिटी मीन शख्सियत, आजिज़ी और सादगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का पुख्ता वस्फ थी, मौजूद थी आपके अंदर. ही नेवर मेड पीपल फील स्मॉल, आपने कभी भी लोगों को ये महसूस नहीं होना दिया कि वो आपसे छोटे हैं, यानी मर्तबे में वो आपसे छोटे हैं, हकीर हैं. अनवांटेड, या वो नापसंदीदा हैं, और एम्बेरस्ड, या कभी भी आपने उन्हें शर्मिंदा नहीं होने दिया. ये तीनों जो वर्ड्स हैं जी, ये एडजेक्टिव है. ही अर्ज्ड हिज फॉलोअर्स, आपने हमेशा ताकीद की, अर्ज की सेकंड फॉर्म है, हिज फॉलोअर्स, अपने पैरोकारों को, टू लिव डिसेंटली एंड काइंडली, कि वो अच्छे तरीके से रहें, मेहरबानी के तरीके से रहें. ये दोनों जो वर्ड्स हैं ये एड वर्ड्स हैं, ये लिव को एक्सप्लेन कर रहे हैं ना, लिव वर्ब है यहाँ पर. तो डिसेंटली एंड काइंडली ये दोनों सिनोनिम भी हैं आपस में, क्योंकि दोनों के जो मानी हैं वो एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, सिमिलर है. ही वुड सिट वेयर एवर देर वॉज अ प्लेस अवेलेबल इन एन असेंबली, आप जब भी किसी महफिल में जाते, असेंबली महफिल, गैदरिंग, मजलिस भी आप कह सकते हैं, तो जहाँ पर भी आपको जगह मिलती तो आप वहाँ पर बैठ जाते. एंड नेवर साट, और कभी भी आपने नहीं ढूंढी, अ प्रोमिनेंट, कोई भी नुमाया जगह, और एलिवेटेड प्लेस, या ऊंची जगह. आप देखते हैं ना, जब भी कोई ख़ास बंदा किसी महफिल में जाता है तो उसको सबसे आगे जगह दी जाती है, ना भी दी जाए तो वो ख़ुद आगे जाता है प्रोमिनेंट प्लेस पे, यहाँ पर सारे लोग आप उनको देख सकें. लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कैरेक्टर था, सिंपल और हम्बल, कि जहाँ पर भी आपको जगह मिलती तो आप वहाँ पर बैठ जाते. ही नेवर वोर एनीथिंग, कभी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा लिबास नहीं पहना, दैट कुड डिस्टिंग्विश हिम फ्रॉम हिज कंपेनियन, जो आपके जो सहाबा थे, कंपेनियन, सहाबा, दोस्त, साथी, उनसे आपको डिस्टिंग्विश करती, आपको मुख्तलिफ करती, मुमताज़ करती. ही वुड मीट द एफ्लुएंट एंड द इम्पोवरिश्ड अलाइक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीब और अमीर से एक ही तरह मिलते थे. एफ्लुएंट अमीर को कहते हैं, कसरत होती है जिसके पास पैसे की.
امپاورش غریب کو کہتے ہیں، alike ایک جیسے. یہ جو دونوں ورڈز ہیں جی، یہ اینٹونیم ہے، یعنی میننگ ان دونوں کی آپس میں اپوزٹ ہے. اینڈ نیور میڈ ڈسٹنکشن، کبھی بھی آپ نے فرق نہیں کیا آن دا بیسز آف کاسٹ، کریڈ اینڈ کلر، یعنی کبھی بھی آپ نے کسی بندے کو اس وجہ سے امپورٹنس نہیں دی کہ اس کی ذات جو ہے، اس کا عقیدہ جو ہے، یا اس کا رنگ و نسل کیسا ہے. یہ چیزیں آپ کے نزدیک ان امپورٹنٹ تھیں. پیپل ہو ڈیڈنٹ نو ہیم، جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں جانتے تھے، could not tell him apart، تو وہ فرق نہیں بتا سکتے تھے آپ کا from the rest of his comrade، آپ کے دوستوں سے. یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی محفل میں بیٹھے ہوتے تو آپ کے جو ساتھی ہوتے ان میں آپ اتنے گل ملے ہوتے تھے، یا انہی کی طرح آپ کا لباس ہوتا، تو باہر سے آنے والا بندہ یہ فرق ہی نہیں بتا سکتا تھا کہ ان کے اندر جو لیڈر ہے یا رہنما ہے وہ کون ہے. ابو امامہ بن طلبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رپورٹڈ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت امامہ، ان سے روایت ہے، the companion of رسول صلی اللہ علیہ وسلم of Allah mentioned the life of the world before him، کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی زندگی کے بارے میں آپ کے سامنے ذکر کیا. He said، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، Do you not hear، کیا آپ نہیں سنتے؟ Do you not hear، کیا آپ نہیں سنتے؟ Simplicity in life، کہ ہماری زندگی کے اندر جو سادگی ہے، is part of faith، وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. Simplicity is part of faith، simplicity جو ہے وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. In lifestyle، diet and manner، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو طرز زندگی تھا، لائف سٹائل طرز زندگی، آپ کا ڈائٹ، آپ کا کھانا پینا، مینرز آپ کے اخلاق. ہی واز سمپل اینڈ ہمبل، ان ساری چیزوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عاجز تھے، سادہ تھے. سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ون آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کمپینین، سعد ابن سعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے. انہوں نے ایک دفعہ سیڈ کہا، The رسول صلی اللہ علیہ وسلم did not see bread made from fine flour، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فائن فلور تھا، جو اچھا آٹا ہوتا ہے، سفید آٹا، اس کی روٹی فرام دا ٹائم اللہ سینٹ ہیم رسول انٹل ہی ڈائڈ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سفید آٹے سے بنی ہوئی روٹی تھی وہ ساری زندگی نہیں دیکھی. یعنی اتنی زیادہ سمپلسٹی اور عاجزی تھی. سملرلی اسی طرح عائشہ سیڈ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، دا میٹرس آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو میٹرس ہوتا تھا، جو گدا یا بستر جس پر آپ سوتے تھے، آن وچ ہی سلیپٹ، جس پر آپ سوتے تھے، واز میڈ آف لیدر اسٹفڈ، تو وہ کیا ہوتا تھا جی، اس چمڑے سے ہوتا تھا، اسٹف بھرا ہوا ہوتا تھا، ود دا فائبر آف ڈیٹ ٹریز، اور اس کے اندر جو ہوتے تھے وہ ڈیٹ ٹریز کے جو ریشے ہوتے ہیں، جو پتے ہوتے ہیں، وہ بھرے ہوئے ہوتے تھے. ٹھیک ہے، یعنی چمڑا ہوتا تھا سخت، اور اس کو اندر سے ڈیٹ کے جو پتے ہوتے تھے ان سے بھرا ہوا ہوتا تھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، دس واز ٹوڈیز لیسن. ناؤ یو آر گوئنگ ٹو ریڈ اٹ فار ایٹ لیسٹ 5 times and memorize important words, and also learn about the nouns and different types of nouns. Thank you very much.